वजीराबाद में लॉन्ग मार्च का सिक्योरिटी प्लान जारी। पुलिस कमांडो फोर्स, बम डिस्पोजल स्क्वाड और एलीट के 4000 एहलकार तैनात होंगे। पंजाब पुलिस के 2400 एहलकार तैनात कर दिए गए। मार्च के रास्ते की CCTV कैमरे से निगरानी की जाएगी, जबकि खिताब के मकाम के अतराफ पर छतों पर एलीट के स्नाइपर भी तैनात किए जाएंगे। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस को एमरजेंसी की सूरत में सेफ हाउस का दर्जा भी दे दिया गया है। मर्दान में महकमा इंसदाद दहशतगर्दी और पुलिस की काचलंग मट्टा खेल में मुश्तरका कार्रवाई। सिक्योरिटी एहलकारों और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला। फायरिंग के तबादले में दहशतगर्द उबैद हलाक CCT के मुताबिक दहशतगर्द स्पेशल ब्रांच के सब इंस्पेक्टर फरीद खान के कत्ल में भी मुलव्वस था, जबकि दीगर वारदात में भी पुलिस को मतलूब था। सरगोदा थाना अर्बन एरिया की कार्रवाई। पाक न्यूजीलैंड मैच पर जुआ लगाने वाला मुलजिम मुजाहिद गिरफ्तार, दूसरा साथी फरार होने में कामयाब। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान बजरिया इंटरनेट जुआ खेल रहे थे। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। दीगर मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। DPO का कहना है कि ऐसे जराइम पेशा अनासर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कोटरी में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके मां और बेटे को कत्ल कर दिया। जाम बहक होने वालों की शिनाख्त खुदाची बस्ती के रहायशी मोहम्मद अली चन्ना और उसकी वालिदा जोहरा चन्ना के नाम से हुई है। पुलिस ने लाश को तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। और 75 साल पहले बिछड़ा खानदान अपनों से मिलने भारत से खान का डोगरा पहुंच गया। इलाके में पहुंचने पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। हर चेहरा खुशी से चमक उठा। दोनों खानदानों के अफराद ने इतने सालों की दूरी को गले लगकर याद किया। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं महरूख खालिद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वजीराबाद में लॉन्ग मार्च का सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया गया है। पुलिस कमांडो फोर्स, बम डिस्पोजल स्क्वाड और एलीट के 4000 एहलकार तैनात होंगे। पंजाब पुलिस के 2400 एहलकार समेत एलीट फोर्स के जवान भी तैनात किए गए हैं। मार्च के रास्ते की CCTV कैमरों से निगरानी की जाएगी, जबकि खिताब के मकाम के अतराफ छतों पर एलीट के स्नाइपर भी तैनात किए जाएंगे। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस को एमरजेंसी की सूरत में सेफ हाउस का दर्जा भी दे दिया गया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। वजीराबाद में लॉन्ग मार्च का सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया गया। पुलिस कमांडो फोर्स, बम डिस्पोजल स्क्वाड और एलीट के 4000 एहलकार तैनात होंगे। पंजाब पुलिस के 2400 एहलकार समेत एलीट फोर्स के जवान भी तैनात किए गए हैं। मार्च के रास्ते की CCTV कैमरों से निगरानी की जाएगी, जबकि खिताब के मकाम के अतराफ छतों पर एलीट के स्नाइपर भी तैनात किए जाएंगे। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस को एमरजेंसी की सूरत में सेफ हाउस का दर्जा भी दे दिया गया है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि कोटरी में नामालूम मुसल्लह अफराद की फायरिंग। मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके खातून और मर्द को कत्ल कर दिया और फरार हो गए। जाम बहक होने वालों की शनाख्त खुदाची बस्ती के रहायशी मोहम्मद अली चन्ना और उसकी वालिदा जोहरा चन्ना के नाम से हुई। पुलिस ने लाश को तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। कोटरी में नामालूम मुसल्लह अफराद की फायरिंग। मोटरसाइकिल सवारों ने फायर करके खातून और मर्द को कत्ल कर दिया और फरार हो गए। जाम बहक होने वालों की शनाख्त खुदाची बस्ती के रहायशी मोहम्मद अली चन्ना और इसकी वालिदा जोहरा चन्ना के नाम से हुई है। पुलिस ने लाश को तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। मर्दान में महकमा इंसदाद दहशतगर्दी और पुलिस की काटलंग मट्टा खेल में मुश्तरका कार्रवाई। सिक्योरिटी एहलकारों और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला किया गया। फायरिंग के तबादले में दौरान दहशतगर्द उबैद हलाक हो गया।
CTD کے مطابق دہشت گرد اسپیشل برانچ کے سب انسپیکٹر فرید خان کے قتل میں بھی ملوث تھا۔ عبید نامی دہشت گرد دیگر واردات میں بھی پولیس کو مطلوب تھا۔ کچھ دن قبل اسپیشل برانچ فرید خان سب انسپیکٹر گھر کے سامنے قتل کیا گیا تھا۔ سرگودا تھانہ اربن ایریا کی کارروائی، پاک نیوزی لینڈ میچ پر جوا لگانے والا ملزم مجاہد گرفتار کر لیا گیا، دوسرا ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ پولیس کے مطابق پاکستان اور نیوزی لینڈ کے میچ میں جوا لگانے والے ملزم مجاہد کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ دوسرا ساتھی شاہد فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان بذریعہ انٹرنیٹ جوا کھیل رہے تھے۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ DPO کا کہنا تھا کہ ایسے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ کسی بھی مشکوک سرگرمی کی اطلاع پولیس کو دیں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ وزیر مواصلات اسد محمود اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ اور میں مملکت خداداد پاکستان کو ان تمام شعبوں میں اپنی خدمات فراہم کر رہا ہوں۔ جب ہم 2018 کے بعد انتخابات ہوئے اور حکومت بنی، ہم اسمبلیوں میں آئے، ہم نے اپوزیشن کی صورت میں حکومت کے ان اقدامات پر تنقید بھی کی کہ جو عوام مختلف شعبۂ زندگی سے ہم تک لاتے تھے، لیکن پھر مجھے ادراک ہوا اور اس کی تشہیر بھی کی گئی کہ وزارت مواصلات، اس کو تمام وزارتوں میں پہلا نمبر اور پہلی پوزیشن دی گئی۔ اور جب مجھے یہ وزارت ملی تو اس کے بعد مجھے یہ معلومات حاصل ہوئی کہ ملک کے اندر سینکڑوں ڈاکخانے بند کیے گئے، سیونگ اکاؤنٹس جو پوسٹل سروسز کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی تھی، فیٹ ایف کی ریکوائرمنٹ کو بنیاد بنا کر۔ وزیر مواصلات اسد محمود تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ 75 سال پہلے بچھڑا خاندان اپنوں سے ملنے بھارت سے خانقاہ ڈوگرہ پہنچا تو ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ ہر چہرہ خوشی سے چمک اٹھا۔ مزید جانتے ہیں مہر پی سرفراز کی اس رپورٹ میں۔ خانقاہ ڈوگرہ میں 75 سال بعد بھارت اور پاکستان میں بسنے والے خاندان آپس میں ملے تو ان کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ خانقاہ ڈوگرہ میں اپنے چچا زاد بھائی مسلمان بابا طفیل ملی کے گھر پہنچے تو ڈھول کی تھاپ پر اہل محلہ نے شاندار استقبال کیا، پھولوں کے ہار پہنائے اور پتیاں نچھاور کی۔ دونوں خاندانوں کی خوشی دیدنی تھی، ان کی آنکھیں خوشی سے نم تھیں۔ اس موقع پر آئے سکھ مہمانوں سردار دوران سنگھ، سردار گلچرن سنگھ اور سردار جوگندر سنگھ کا کہنا تھا کہ دونوں ملکوں کو چاہیے کہ تقسیم ہند کے وقت بچھڑے ہوئے خاندانوں کو ملانے کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں۔ انہوں نے حکومت پاکستان کا ویزوں کے اجراء پر شکریہ ادا کیا کہ جن کی وجہ سے آج ان کی اپنے بچھڑے بھائیوں سے ملاقات ممکن ہو سکی۔ کیمرامین محمد اجمل شاہد کے ساتھ مار سرفراز، کوہ نور نیوز، خانقاہ ڈوگرہ۔ کیمرامین محمد
ایک ہفتہ قبل قتل ہونے والے زمیندار کے قتل کا معاملہ حل ہو گیا۔ ایس ایس پی کی بنائی گئی 5 رکنی جے آئی ٹی نے قاتل کو ڈھونڈ نکالا۔ قاتل کوئی اور نہیں بلکہ زمیندار کا اپنا ہی ملازم تھا۔ ڈی ایس پی سی آئی اے اسلم لانکا نے اپنے آفس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ایس ایس پی نے نوجوان کے قاتل کو فوری گرفتار کرنے کا ٹاسک دیا، جس پہ ہماری ٹیم نے اصل ملزم راہب کو اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ قاتل کوئی غیر نہیں، قاتل مقتول کا چوکیدار تھا جو مسلسل پیسے مانگتا تھا اور رقم نہ ملنے کے سبب ملزم راہب باسان نے موقع پا کر مقتول کو گولی مار کر قتل کرنے کے بعد مقامی زمینداری کے گنے کے کھیتوں میں پھینک کر فرار ہو گیا، جس کو تمام تر قانونی تحقیقات کے بعد گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ پولیس ملزم سے آلہ قتل بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ ایس پی سٹی عبدالسلام خالد کی اہم ترین پریس کانفرنس، جس میں ایس پی سٹی نے کہا ہے کہ پشاور سٹی ڈویژن کے تھانہ آقا میر جانی شاہ پولیس نے افغانستان سے تعلق رکھنے والے اہم شخص کو گرفتار کیا ہے۔ گرفتار ملزم انار الدین ولد فخر الدین کو گزشتہ شب سرکولر روڈ سے حراست میں لیا گیا۔ ملزم کی گاڑی سے 9.5 کلو گرام سے زائد سونا برآمد کیا گیا ہے۔ اسی طرح 6 لاکھ سعودی ریال بھی ملزم کے قبضے سے برآمد کیے گئے ہیں۔ برآمد سونا اور کرنسی کی مالیت تقریباً 16 کروڑ روپے سے زائد بنتی ہے۔ غیر ملکی شہری سے کروڑوں روپے مالیت کا سونا اور غیر ملکی کرنسی کی برآمدگی بذات خود ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ایس پی سٹی عبدالسلام خالد کی اہم ترین پریس کانفرنس، جس میں ایس پی سٹی نے کہا ہے کہ پشاور سٹی ڈویژن کے تھانہ آقا میر جانی شاہ پولیس نے افغانستان سے تعلق رکھنے والے اہم شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار ملزم انار الدین ولد فخر الدین کو گزشتہ شب سرکولر روڈ سے حراست میں لیا گیا۔ ملزم کی گاڑی سے 9.5 کلو گرام سے زائد سونا برآمد کیا گیا ہے۔ اسی طرح 6 لاکھ سعودی ریال بھی ملزم کے قبضے سے برآمد کیے گئے ہیں۔ برآمد سونا اور کرنسی کی مالیت تقریباً 16 کروڑ روپے سے زائد بنتی ہے۔ غیر ملکی شہری سے کروڑوں روپے مالیت کا سونا اور غیر ملکی کرنسی کی برآمدگی بذات خود ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ جڑاوالا میں 3 نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے دن دہاڑے دکاندار کو لوٹ لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم فیصل آباد روڈ پر شوز شاپ میں داخل ہوئے اور دکاندار کو اسلحے کے زور پر یرغمال بنا کر لوٹ مار شروع کر دی۔ ڈاکوؤں نے دکاندار سے 80,000 روپے نقدی، موبائل فون چھین لیے اور موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، جن کی تلاش کے لیے ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ خاتون محتسب پنجاب نبیلہ حاکم خان نے خاتون کی آج کے نال اراضی کا قبضہ دلا دیا۔ زمین پر خاتون شائستہ سرور کے ماموں سابقہ نائب تحصیلدار ریونیو محمد یونس غیر قانونی طور پر عرصہ دراز سے قابض تھے۔ درخواست گزار نے محکمہ خاتون محتسب اور حکومت پنجاب کا انصاف کی فراہمی پر شکریہ ادا کیا ہے۔ اس موقع پر خاتون محتسب کا کہنا تھا کہ خواتین کے حقوق کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جا رہا ہے۔ خاتون محتسب کا ادارہ خواتین کی پراپرٹیز کو واگزار کروانے کے لیے موجود ہے۔ یہاں عورت کو 90 دن میں انصاف فراہم کیا جاتا ہے۔ تھانہ سٹی پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ بدنام زمانہ منشیات فروش حشمت عرف ہاشم گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کے قبضے سے 10 کلو گرام منشیات اور اسلحہ برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ڈی پی او منڈی بہاؤالدین نے کہا ہے کہ انسانیت کے دشمنوں کے خلاف آپریشن جاری رہے گا۔ تھانہ سول لائن کے ایس ایچ او انسپکٹر سید تاصغیر حسین شاہ نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش حشمت عرف ہاشم کو بنگلہ چوک سے گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 10 کلو گرام چرس اور ایک پسٹل برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ڈی پی او منڈی بہاؤالدین انور سعید کنگرا کا کہنا تھا کہ منشیات فروش معاشرے کا ناسور ہیں۔ انسانیت کے ان دشمنوں کا خاتمہ ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ بھوانا ڈی پی او چنیوٹ عمران احمد ملک کی ہدایت پر لنکرانہ پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں، چوری، ڈکیتی اور اغوا سمیت مختلف جرائم میں مطلوب ریکارڈ یافتہ 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ ایس ایچ او رائے محمد ارشد کے مطابق وہ معمول کے گشت پر تھے کہ ایک مشکوک موٹر سائیکل کو روکا، جنہوں نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کی اور فرار ہونے کی کوشش میں گر کر حادثے کا شکار ہو کر گر گئے، جنہیں موقع پر ہی گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق دونوں کی شناخت کاشف عرف کاشی اور
امداد علی کے نام سے ہوئی ہے۔ ملزمان ڈکیتی اغوا کی 24 مقدمات میں مطلوب تھے۔ قبولہ شریف پیٹرولنگ پولیس کا دیسی شراب کی فروخت کرنے والوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، 2 مشکوک افراد کو گرفتار کر کے ان سے بھاری مقدار میں دیسی شراب برآمد کر لی گئی۔ پیٹرولنگ انچارج مشتاق احمد داکھرل نے کارروائی کرتے ہوئے گرفتار کیا۔ ملزمان کی شناخت عاشق اور اسلم کے نام سے ہوئی ہے، جن پر تھانہ قبولہ پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کروا دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ قبولہ شریف پیٹرولنگ پولیس کا دیسی شراب کی فروخت کرنے والوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، 2 مشکوک افراد کو گرفتار کر کے ان سے بھاری مقدار میں دیسی شراب برآمد کر لی گئی۔ سندھ بھر کی طرح کشمور میں بھی 2013 این ٹی ایس ٹیسٹ پاس نوجوانوں کو آفر آرڈر نہ ملنے کے خلاف مسلسل 9 سال سے سراپا احتجاج ہیں۔ عبدالغفور مزاری، گلزار احمد ملک، حبیب اللہ محمد رفیق اور جمیل احمد اور دیگر رہنماؤں میں کشمور پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکال کر سخت نعرے بازی کی۔ مزید تفصیلات غلام مرتضی مزاری کی اس رپورٹ میں۔ نیک محمد چاچڑ عبدالغفور مزاری، حبیب اللہ محمد رفیق چاچڑ، جمیل احمد جکرانی اور دیگر کے رہنماؤں کشمور پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکال کر سخت نعرے بازی کی گئی۔ آفر آرڈر نہ ملنے کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ نوجوانوں نے کشمور پریس کلب کے سامنے دھرنا دیا۔ نوجوانوں نے پریس کلب کے سامنے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سال 2013 کو ہم نے استاد کے لیے این ٹی ایس کے ذریعے ٹیسٹ پاس کی تھی۔ مسلسل 9 سالوں سے احتجاج کر رہے ہیں۔ 60% سے اوپر مارکس لینے والوں استادوں کو ملازمت دینی چاہیے، جبکہ ہم نے 80% اوپر سے مارکس لی ہیں۔ اتنی بڑی ناانصافی، آخر ہمارا قصور کیا ہے؟ جبکہ ہم نے میرٹ پر پاس ہوئے تھے تو ہمیں حق کیوں نہیں دیا جاتا؟ آخر کیا وجہ ہے کہ ہمیں نظر انداز کیوں کیا جا رہا ہے؟ ہمیں ہائی کورٹ حیدرآباد نے بھی ہمارے حق میں فیصلہ دیا تھا۔ 60% سے اوپر مارکس لینے والوں کو، نوجوانوں کو آفر آرڈر دیا جائے، لیکن سندھ سرکار سے پرزور اپیل ہے کہ ہمیں کیوں نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ سندھ حکومت نے 2021 میں آئی بی اے ٹیسٹ میں ہمیں امیدوار کو 33 اوپر پاس کرتے ہوئے ان کو آفر آرڈر دیا جائے۔ 33 والے پاس ہو سکتا ہے کہ تو ہمیں 80% والے کیوں نہیں؟ لیکن پہلے ہمیں اپنا حق دیا جائے، بعد میں نیو امپارٹمنٹ کرے۔ این ٹی ایس کے پاس نوجوانوں نے کہا تھا کہ ہمیں چیف جسٹس آف پاکستان سے، پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے اور منسٹر ایجوکیشن سردار شاہ اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ 80 کے اوپر مارکس لیے ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے اور ہمیں بے چینی ختم کیا جائے۔ آل کلرک ایسوسی ایشن کی جانب سے مطالبات کے حق میں پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں شریک کلرکوں نے مطالبات منوانے کے لیے شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ سیاسی مداخلت بند کر کے رکے ہوئے کیڈر کی اپ گریڈیشن کی جائے اور ٹائم سکیل دے کر یوٹیلیٹی الاؤنس بھی دیا جائے۔ سرکاری ملازموں کی اولاد کو نوکری اور سپرنٹینڈنٹ سے اکاؤنٹ آفیسر کی پروموشن کیے جائیں۔ محکمہ اریگیشن سے سینئر کلرک کی جگہ پر جونیئر کلرک کی سیاسی تبادلے فوراً واپس کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر جائز مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ آل کلرک ایسوسی ایشن کی جانب سے مطالبات کے حق میں پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں شریک کلرکوں نے مطالبات منوانے کے لیے شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ سیاسی مداخلت بند کر کے رکے ہوئے کیڈر کی اپ گریڈیشن کی جائے اور ٹائم سکیل دے کر یوٹیلیٹی الاؤنس بھی دیا جائے۔ سرکاری ملازموں کی اولاد کو نوکری اور سپرنٹینڈنٹ سے اکاؤنٹ آفیسر کی پروموشن کی جائے۔ محکمہ اریگیشن سے سینئر کلرک کی جگہ پر جونیئر کلرک کی سیاسی تبادلے فوراً واپس کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر جائز مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेजर ग्रुप का जन में एहतजाजी मुजाहरा टायर जलाकर बैनुल सूबाई शाहराह को ब्लॉक कर दिया गया। एहतजाजी मुजाहरे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा मेजर ताहिर सादिक ने कहा है कि इमरान खान ने जो जद्दोजहद शुरू की है उसमें भरपूर हिस्सा लें और उनका साथ दें ताकि पूरी कौम को हकीकी मायनों में आज़ादी मिल सके। अफवाज पाकिस्तान भी इस मुल्क के मुहाफिज हैं। अफवाज ने मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और हमेशा इस मुल्क को इकट्ठा रखने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा किया है। आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेजर ग्रुप का जन में एहतजाजी मुजाहरा टायर जलाकर बैनुल सूबाई शाहराह को ब्लॉक कर दिया गया। एहतजाजी मुजाहरे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा मेजर ताहिर सादिक ने कहा है कि इमरान खान ने जो जद्दोजहद शुरू की है उसमें भरपूर हिस्सा लें और उनका साथ दें ताकि पूरी कौम को हकीकी मायनों में आज़ादी मिल सके। अफवाज पाकिस्तान भी इस मुल्क के मुहाफिज हैं। अफवाज ने मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और हमेशा इस मुल्क को इकट्ठा रखने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा किया है। अफवाज पाकिस्तान अंदरूनी और बैरूनी खतरात से मुल्क को महफूज रखती हैं। मुल्क में जो बदअमनी फैली हुई है उस पर काबू पाया जाए। साफ और शफाफ इलेक्शन का इनेकाद होना चाहिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेज, अमले और डॉक्टर्स की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया। हस्पताल के आगे धरना, शदीद नारेबाजी, मरीज सख्त परेशानी में मुब्तला हैं। ज़िला भर में पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेज और डॉक्टर्स की जानिब से मुतालबात के हसूल के लिए आज भी OPD का मुकम्मल तौर पर बाइकॉट किया गया है। बाइकॉट की वजह से मरीज रुल गए हैं और इस मौके पर एहतजाज करने वाले स्टाफ का कहना है कि सिंध हुकूमत ने हमारे साथ नाइंसाफ़ी की है, हमारा रिस्क अलाउंस ख़त्म करके हमारे बच्चों के मुंह का निवाला छीन लिया है। हमें आज एहतजाज करते हुए 1 माह मुकम्मल होने को है। सिंध सरकार के कान में जूं तक नहीं रेंग रही। लिहाजा रिस्क अलाउंस और दीगर मुतालिबात जल्द अज जल्द पूरे किए जाएँ और दीगर सूरत एहतजाज का सिलसिला वसी किया जाए। आपको बताएं कि पाकिस्तान पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेज, अमले और डॉक्टर्स की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा जारी है। हस्पताल के आगे धरना, शदीद नारेबाजी की गई, मरीज सख्त परेशानी में मुब्तला हैं। ज़िला भर में पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेज और डॉक्टर्स की जानिब से मुतालबात के हसूल के लिए आज भी OPD का मुकम्मल तौर पर बाइकॉट किया गया है। बाइकॉट की वजह से मरीज रुल गए हैं। इस मौके पर एहतजाज करने वाले स्टाफ का कहना था कि सिंध हुकूमत ने हमारे साथ नाइंसाफ़ी की है, हमारा रिस्क अलाउंस ख़त्म करके हमारे बच्चों के मुंह का निवाला छीन लिया गया है। हमें आज एहतजाज करते हुए 1 माह होने को है। सिंध सरकार के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। लिहाजा रिस्क अलाउंस और दीगर मुतालबात जल्द अज जल्द पूरे किए जाएँ और दीगर सूरत में एहतजाज का सिलसिला वसी किया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत की ज़ेर सदारत फोती कोटा के मुतल्लिक़ अहम इजलास हुआ। इजलास में 22 महकमों में 586 मुलाजमीन की मंजूरी दी गई। इजलास में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन, सेक्रेटरी सेहत और दीगर शरीक हुए। सिंध में फोती कोटा पर 2018 से अब तक 9000 मुलाजमतों की मंजूरी दी गई है। मज़ीद तफसीलात कराची से अनवर मक्सी की इस रिपोर्ट में। सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत के ज़ेर सदारत फोती कोटा के मुतल्लिक़ अहम इजलास में 22 महकमों में 586 मुलाजिमों की मंजूरी दे दी गई। इजलास में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन, सेक्रेटरी सेहत और दीगर शरीक हुए। इजलास में महकमा ज़राअत में 8, रेवेन्यू में 26, कॉलेज एजुकेशन में 6 और लाइव स्टॉक में 7 मुलाजमतों की मंजूरी दी गई। सेहत में 67, आपाशी में 53, पॉपुलेशन में 8 और वर्क सर्विस में 15 मुलाजमतों की मंजूरी दे दी गई। महकमा स्कूल एजुकेशन में 276, बल्दियात में 81 और पॉपुलेशन में 8 मुलाजमों की मंजूरी दे दी गई। सिंध में फोती कोटा पर 2018 से अब तक 9065 मुलाजमतों की मंजूरी दी गई। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत कमेटी से मंजूर शुदा मुलाजमों की तनख्वाह जारी की जाए। फोती कोटा पॉलिसी को मजीद मौसर बनाने के लिए 3 रुकनी बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब जाहिद अख्तर जमान की ज़ेर सदारत कमेटी रूम में 2 अहम इजलासों का इनेकाद किया गया। पहले इजलास में सेक्रेटरी सेटलमेंट नफीद मलही, मेंबर सेंट्रल जोन नेशनल हाईवे समेत दीगर अफसरान की शिरकत, जबकि दूसरे इजलास में मेंबर टैक्सेस नवीद हैदर शराजी, DGPLR, डायरेक्टर लैंड रिकॉर्ड, ADCR लाहौर समेत दीगर अफसरान की शिरकत। SMPR जाहिद अख्तर जमान ने कहा, गुजरात संबड़ियाल खारियां मोटरवे को 2 साल के अरसे में मुकम्मल किया जाएगा। मुतल्लिका अजला के डिप्टी कमिश्नर्स नेशनल लेवल के मोटरवे प्रोजेक्ट के लिए लैंड का कब्जा फिलफौर मुतल्लिका हुकाम के हवाले करें। तमाम मुतल्लिका इदारे मोटरवे अलॉटमेंट के अमल को जल्द अज जल्द मुकम्मल करें। गुजरात संबड़ियाल और खाड़िया 69 किलोमीटर पर तवील मोटरवे बनाई जा रही है। उनका मजीद कहना था कि पहले मरहले में खारियां से 35 किलोमीटर मोटरवे बनाने का आगाज कर दिया गया है। नई बनाई जाने वाली मोटरवे से शहरों तक लिंक रोड्स पर भी काम का आगाज किया जाए। शोहदाद कोट में डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर कंबर शोहदाद कोट सलीमुल्ला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। शोहदाद कोट का अचानक दौरा प्रेस क्लब की नई बिल्डिंग का मुआयना भी किया और सहाफ़ी बरादरी को दरपेश मसाइल भी सुने। मजीद रिपोर्ट करेंगे अब्दुल हमीद भट्टी। डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर सलीमुल्ला ओढो ने सैलाबी सूरत हाल के बाद पहली मरतबा शहदाद कोट प्रेस क्लब का दौरा किया। आमद के मौके पर प्रेस क्लब शहदाद कोट के सदर जुल्फकार हैदर सुमरो और जनरल सेक्रेटरी गनी मुजाहिद डेथो ने फूल निछावर करके इस्तकबाल किया। जनरल सेक्रेटरी गनी मुजाहिद डेथो ने DC सलीमुल्ला ओढो और एडमिनिस्ट्रेटर अहमद यार काड़ो को सिंध की सकाफत अजरक और टोपी पहनाई। DC कंबर शहदाद कोट सलीमुल्ला ओढो ने सहाफ़ी बिरादरी के दरपेश मसाइल सुने और उनको फौरी तौर पर हल कराने की यकीन दहानी कराई। उसके बाद शहर के तरक्याती कामों का जायजा भी लिया और शहर की मारूफ दरगाह मियां गुलाम सिद्दीक की मज़ार पर हाजिरी भरी। उन्होंने KN न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि और जैसे आपने बताया कि शहदाद कोट का भी पहला विजिट है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये खुशी है कि सबसे पहले मैं दरगाह पे ही आया हूँ और उसके बाद इंशाल्लाह मज़ीद भी विजिट्स होते रहेंगे। शहदाद कोट के प्रेस क्लब में इससे पहले प्रोग्राम था। आज प्रेस क्लब शहदाद कोट की जो बॉडी थी उन्होंने माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम किया हुआ था। उन्होंने बड़ी इज़्ज़त बख्शी, का मुख्तलिफ मसाइल पे डिस्कशंस हुए, काफ़ी मसाइल को सहाफ़ी दोस्तों ने उजागर किया। हम कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह करे कि हमारे टेन्योर में ये सारे मसले हम हल करने की कोशिश करें। शहदाद कोट में जो हमारे ऑफिसर्स बैठे हुए हैं, अहमद यार काड़ो साहब है, तहसीलदार साहब है, असिस्टेंट कमिश्नर साहब, वो काम कर रहे हैं। कैमरामैन राजा अल्ताफ के साथ अब्दुल हमीद भट्टी, KN न्यूज़ शहदाद कोट। DG LTA आमिर अहमद खान का 1 विंडो का दौरा। DG LTA ने शहरियों के मसाइल सुनकर मौके पर अहकामात जारी किए। मजीद जान लेते हैं हमारे रिपोर्टर शहबाज कासमी से। जी शहबाज, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, DG LTA आमिर अहमद खान ने आज 1 विंडो का दौरा किया है। DG LTA ने शहरियों के मसाइल सुनकर मौका पर अहकामात भी जारी किए हैं। LTA में आने वाले शहरियों के काम फास्ट ट्रैक पर मुकम्मल किए जाए और 1 विंडो सेल पर शहरियों के लिए हर मुमकिन सहूलत का ख्याल रखा जाए। मजीद DG LTA ने कहा कि अफसरान लोगों के मसाइल बर वक्त हल करके LTA की नेकनामी में इजाफा करें। 1 विंडो सेल पर खवातीन और मामूल अफराद के लिए अलग नशिस्त बनाई जाए। उन्होंने कहा कि शहरियों के मसाइल में तखीरी हरबे हरगिज बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। इस मौका पर DG LTA समेत जनरल हेडक्वार्टर डायरेक्टर एडमन समेत दीगर अफसरान ने भी शिरकत की। जी बहुत शुक्रिया शहबाज, आप अपडेट कर रहे थे। डिस्ट्रिक्ट का कमिश्नर कंबर शोहदाद कोट सलीमुल्ला ओढो का प्रेस क्लब का अचानक दौरा। प्रेस क्लब की नई बिल्डिंग का मुआयना भी किया और सहाफ़ी बिरादरी को दरपेश मसाइल भी सुने। मजीद रिपोर्ट करेंगे अब्दुल हमीद भट्टी। शहदाद कोट में डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर सलीमुल्ला ओढो ने सैलाबी सूरत हाल के बाद पहली मरतबा शहदाद कोट प्रेस क्लब का दौरा किया। आमद के मौके पर प्रेस क्लब शहदाद कोट के सदर जुल्फकार हैदर सुमरो और जनरल सेक्रेटरी गनी मुजाहिद डेथो ने फूल निछावर करके इस्तकबाल किया। जनरल सेक्रेटरी गनी मुजाहिद डेथो ने DC सलीमुल्ला ओढो और एडमिनिस्ट्रेटर अहमद यार काड़ो को सिंध की सकाफत अजरक और टोपी पहनाई। DC कंबर शहदाद कोट सलीमुल्ला ओढो ने सहाफ़ी बिरादरी के दरपेश मसाइल
ہونے اور ان کو فوری طور پر حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ اس کے بعد شہر کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ بھی لیا اور شہر کی معروف درگاہ میاں غلام صدیق کی مزار پر حاضری بھری۔ انہوں نے KN نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اور جیسے آپ نے بتایا کہ شہادت کوٹ کا بھی پہلا وزٹ ہے، تو الحمدللہ مجھے یہ خوشی ہے کہ سب سے پہلے میں درگاہ پہ ہی آیا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ مزید بھی وزٹس ہوتے رہیں گے۔ شہادت کوٹ کے پریس کلب میں اس سے پہلے پروگرام تھا، آج پریس کلب شہادت کوٹ کی جو باڈی تھی انہوں نے ماشاءاللہ بڑا زبردست پروگرام کیا ہوا تھا، انہوں نے بڑی عزت بخشی، مختلف مسائل پہ ڈسکشنز ہوئے، کافی مسائل کو صحافی دوستوں نے اجاگر کیا۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ ہمارے ٹینیور میں یہ سارے مسئلے ہم حل کرنے کی کوشش کریں۔ شہادت کوٹ میں جو ہمارے آفیسرز بیٹھے ہوئے ہیں، احمد یار کارڈو صاحب ہے، تحصیلدار صاحب ہے، اسسٹنٹ کمشنر صاحب، وہ کام کر رہے ہیں۔ کیمرہ مین راجہ الطاف کے ساتھ عبدالحمید بھٹی، KN نیوز، شہادت کوٹ۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کنگن پور میں انجمن طلبہ اسلام کے زیر اہتمام مختلف یونٹس میں اقبال ڈے کے حوالے سے اجلاس منعقد کیے گئے، جس میں علی قمر شاہ پنو سٹی نائب ناظم ذیشان صدیق وٹو سٹی چیئرمین میڈیا سیل سمیت دیگر نے شرکت کی۔ منعقدہ تقریبات میں یوم اقبال شرکا کو شاعر مشرق کی شاعری، فکر و فلسفہ سے آگاہی کے ساتھ کیک کاٹ کر منایا گیا۔ مصطفیٰ آباد میں پریس کلب پر غنڈہ عناصر کا حملہ، صدر پریس کلب عمران سلفی کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے پر صحافی برادری سراپا احتجاج بن گئی۔ اس حوالے سے صحافیوں کا کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ میں اور اپنے سارے پریس کلب مصطفیٰ آباد کی طرف سے اس چیز کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور ان لوگوں کو باور کرانا چاہتا ہوں کہ یہ آئندہ ایسی حرکتیں نہ کریں، ادروائز ان کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا، اور ہم یہ احتجاج ایوان بالا تک پہنچائیں گے اور اس کا مکمل رزلٹ اخذ کر کے دم لیں گے۔ میں اس واقعے کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور یہ جو گنڈا عناصر ہیں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ آئندہ سے ایسی حرکت نہ کرے، اور انتظامیہ کو بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ فی الفور جو مقدمہ درج کیا گیا ہے ان کی گرفتاری عمل میں لائیں۔ اس طرف بھی ہماری ایک ریڈ لائن ہے جس کی طرف میری آنکھ دیکھنے والوں کی طرف ہم عینی ہاتھوں سے نپٹیں گے۔ ہم اس پریس کلب کے لیے اپنی جان کی نذرانہ بھی دینا پڑا تو گریز نہیں کریں گے۔ حق نہیں ہے جو پریس کلب مصطفیٰ آباد رجسٹرڈ اور اس کے کسی عہدیدار یا ممبر کے خلاف گھناؤنی سوچ رکھے یا میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کرے۔ الحمدللہ ہم اس کی آنکھ بھی نوچیں گے اور اس کو سبق بھی سکھائیں گے، اور میں بس یہی کہوں گا۔ نارنگ منڈی میں جماعت اسلامی نے موجودہ بڑھتی ہوئی ملکی سیاسی کشیدہ صورتحال کے باعث عوام کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے گھر گھر پمفلیٹ تقسیم کرنے کی منظم مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ آئیے جانتے ہیں قمر گلاٹی کی اس رپورٹ میں۔ نکلو سب اسلام کی خاطر، روشن پاکستان کی خاطر۔ نارنگ منڈی میں جماعت اسلامی نے بھی عوام کو موجودہ سیاسی پریشان کن صورتحال کے باعث جماعت اسلامی میں شمولیت کی دعوت دی ہے۔ سٹی امیر چودھری آصف علی کلو نے اپنی ٹیم کے ہمراہ شہر بھر میں گھر گھر پمفلٹ تقسیم کی ہے اور عوام کو رائے دی کہ پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے اگر آپ وطن سے مخلص ہیں تو جماعت اسلامی کا ساتھ دیں۔ ہم انشاءاللہ ملک میں عدل و انصاف قائم کریں گے اور نظام مصطفیٰ کا الفاظ ہماری اولین ترجیح ہوگی۔ ان ظالم، نااہل اور بالدیان سیاستدانوں، ظالم جگیرداروں سے جان چھڑائیں اور پاکستان کو اس دلدل سے نکالنے کے لیے ہمارا ساتھ دیں۔ آئیے سنتے ہیں جماعت اسلامی کے مقامی سٹی امیر چودھری آصف علی کلو کی زبانی۔ جی اور اس ملک کے غریب مسلمانوں نے اس پاکستان کو بنایا۔ قائد اعظم محمد علی جناح اس ملک کے اندر قرآن کا اور سنت کا نظام لاگو کرنا چاہتے تھے، انصاف کا نظام لانا چاہتے تھے، ظلم کا خاتمہ چاہتے تھے، مگر ان کے فوت ہونے کے بعد، ان کے دنیا سے چلے جانے کے بعد جتنے بھی حکمران آئے ہیں انہوں نے مہنگائی کے اندر ظلم کا نظام راج کیا ہے۔ قتل، چوریاں، ڈاکے، نشہ، سود اور ملک کے اوپر اربوں کے حساب سے جو قرضے چڑھا دیے ہیں، یہ سب قوم کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ محمد علی جناح نے پاکستان کو ظلم کے نہیں بنایا تھا، محمد علی جناح نے اسلام کے اصولوں کو نافذ کرنے کے لیے بنایا تھا، لوگوں کو عدل و انصاف دینے کے لیے بنایا تھا۔ اور اس دور کے جو سیاستدان ہیں ذاتی لڑائیوں کے اندر اداروں کو
اندر اپنی سیاسی مداخلت کرنے کے لیے اور اپنی بےایمانی کے ذریعے اپنی ذاتی دولت بڑھانے کے لیے جو کارروائیاں کر رہے ہیں، خواہ وہ حکمران ہوں یا حزب اقتدار ہو، حزب مخالف ہو، سب اپنی ذاتی لڑائیاں لڑ رہے ہیں اور گالم گلوچ کا کلچر بنایا ہوا ہے، اور قوم کے اوپر جو مہنگائی کا اور قرضوں کا اور نشے کا چوریاں ڈاکے دیپال پور شہر بھر کی مین شاہراہیں گزشتہ کئی سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جس میں قائد اعظم چوک، بابا فرید چوک، رضوی چوک اور عطا کھنہ چوک شامل ہیں۔ ان شاہراہوں سے گزرنے والے افراد کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دیپال پور کے شہری مقامی انتظامیہ اور حکومت کے خلاف پھٹ پڑے۔ تھوڑی سی بارش سے ان چوکوں میں موجود گڑھوں میں اتنا پانی کھڑا ہو جاتا ہے جو تالاب کا منظر پیش کرنے لگتا ہے۔ حکومتی توجہ نہ ہونے پر دیپال پور کے شہری وکلاء اور اسٹوڈنٹ مقامی انتظامیہ اور حکومت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ شہریوں نے حکومت پنجاب سے جلد از جلد ان ٹوٹی ہوئی شاہراہوں کو ریپیئر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ دیپال پور شہر بھر کی مین شاہراہیں گزشتہ کئی سالوں سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جس میں قائد اعظم چوک، بابا فرید چوک، رضوی چوک اور عطا کھنہ چوک شامل ہیں۔ ان شاہراہوں سے گزرنے والے افراد کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دیپال پور کے شہری مقامی انتظامیہ اور حکومت کے خلاف پھٹ پڑے۔ تھوڑی سی بارش سے ان چوکوں میں موجود گڑھوں میں اتنا پانی کھڑا ہو جاتا ہے جو تالاب کا منظر پیش کرنے لگتا ہے۔ حکومتی توجہ نہ ہونے پر دیپال پور کے شہری وکلاء اور اسٹوڈنٹ مقامی انتظامیہ اور حکومت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ شہریوں نے حکومت پنجاب سے جلد از جلد ان ٹوٹی ہوئی شاہراہوں کو ریپیئر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری طارق زمان گجر کا نواب سر صادق محمد خان کا دورہ، جہاں پر انہوں نے ہسپتال کے مختلف شعبوں آرتھوپیڈک سرجری وارڈ سمیت دیگر شعبہ جات میں جا کر علاج معالجے کے لیے دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ بھاولپور سے فضل جاوید خان کی یہ خصوصی رپورٹ دیکھیے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری طارق زمان گجر نے نواب سر صادق محمد خان عباسی ہسپتال کا اچانک دورہ کیا، جہاں پر انہوں نے ہسپتال کے مختلف شعبوں آرتھوپیڈک سرجری، فزیوتھراپی شعبہ، پیتھولوجیکل لیب، فارمیسی، او پی ڈی اور دیگر شعبہ جات میں جا کر علاج معالجے کی دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب نے سر صادق محمد خان عباسی ہسپتال میں زیر علاج مریضوں کی عیادت کی، ان سے علاج معالجے کی صورت بارے دریافت کیا۔ ایم ایس ہسپتال ڈاکٹر محمد مقبول، ڈی ایم ایس ڈاکٹر محمد احمد نے انہیں ہسپتال میں مریضوں کو دی جانے والی طبی سہولیات بارے بریفنگ دی۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق صوبہ بھر کے ہسپتالوں میں مریضوں کی علاج معالجے کی بہتر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری طارق زمان گجر نے بھاولپور ہسپتال کا بھی دورہ کیا اور مریضوں کو فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا صوبہ بھر کے ہسپتالوں کے لیے بجٹ فراہم کر دیا گیا ہے تاکہ علاج مریضوں کو ہسپتال سے ادویات فراہم کی۔ ہری پور محکمہ زراعت شعبہ توسیع کے زیر اہتمام زمینداروں کے لیے ایک روزہ سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مہمان خصوصی وائس چانسلر یونیورسٹی ڈاکٹر عابد فرید تھے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں راشد محمود کی اس رپورٹ میں۔ ہری پور پرو وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہری پور ڈاکٹر عابد فرید نے کہا ہے کہ کھادوں کے متوازن استعمال، جڑی بوٹیوں کی تلفی اور جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کر کے گندم کی بہتر پیداوار میں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے محکمہ زراعت شعبہ توسیع کے تعاون اور فوجی فرٹیلائزر کمپنی کے زیر اہتمام ایک روزہ سیمینار میں شریک سینکڑوں زمینداروں سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ڈائریکٹر محکمہ زراعت شعبہ توسیع اجاز ملک نے اپنے خطاب میں کہا کہ زمین کی تیاری سے قبل مٹی کا لیبارٹری میں ٹیسٹ بہت ضروری ہے۔ کھادوں کے کم اور غیر متوازن استعمال سمیت غیر صحت مند بیج کا بھی استعمال پیداوار میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ اس کے علاوہ کیڑوں اور دیگر بیماریوں کے بارے میں شعور اجاگر کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ اس موقع پر فوجی فرٹیلائزر پشاور ریجن کے ہیڈ سہیل ریاض خان، ڈاکٹر محمد ارشاد اور خالد نوید نے بھی خطاب کیا۔ مقررین نے اپنے اپنے خطاب میں فوجی فرٹیلائزر کمپنی میں تیار ہونے والی کھادوں اور کمپنی کے اغراض و مقاصد بیان کرتے ہوئے معیاری کھادوں کے استعمال، مقدار، وقت پر کاشت، طریقہ کاشت سے متعلق تفصیلی طور پر آگاہ کیا۔ انہوں نے گندم کے پیداواری صلاحیت میں فرق پر سیر حاصل گفتگو کی اور بہتر پیداواری حصول کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کی ضرورت پر زور دیا۔ اس موقع پر ایگریکلچر افیسر عائشہ صدیق، معروف زمیندار ملک شاہ نواز کے علاوہ زمینداروں کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ سیمینار میں کمپنی کے نمائندوں اور محکمہ زراعت کے افسران سے
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि कमिश्नर डिवीजन राजा जहांगीर अनवर का इस्लामी कॉलोनी में सीवरेज सिस्टम की बहाली के हवाले से अचानक दौरा। इस मौके पर कमिश्नर राजा जहांगीर अनवर का कहना था कि सीवरेज सिस्टम को जल्द अज जल्द फाल करके सड़क को बहाल कराया जाए, जदीद मशीनरी के इस्तेमाल के साथ साथ अफरादी कुव्वत में भी इजाफा किया जाए। उन्होंने कहा कि अवाम को सीवरेज के हवाले से दरपेश मुश्किलात को जल्द अज जल्द ख़त्म कर दिया जाएगा। आपको बताएं कि कमिश्नर डिवीजन राजा जहांगीर अनवर का इस्लामी कॉलोनी में सीवरेज सिस्टम की बहाली के हवाले से अचानक दौरा। इस मौके पर कमिश्नर राजा जहांगीर अनवर का कहना था कि सीवरेज सिस्टम को जल्द अज जल्द फाल करके सड़क को बहाल कराया जाए, जदीद मशीनरी के इस्तेमाल के साथ साथ अफरादी कुव्वत में भी इजाफा किया जाए। उन्होंने कहा कि अवाम को सीवरेज के हवाले से दरपेश मुश्किलात को जल्द अज जल्द ख़त्म कर दिया जाएगा। वहीदुल्लाह हिम्मत अफगान कमर्शियल अताशी पेशावर और दीगर ओहदेदारों का मर्दान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का दौरा बाहमी तिजारत के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर मर्दान चैम्बर के एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर्स, ताजरों के सदूर जनरल सेक्रेटरीज और मीडिया के नुमाइंदों ने कसीर तादाद में शिरकत की। मर्दान चैम्बर के सदर ज़ाहिर शाह ने मर्दान चैम्बर के अगराज और मकासद पर तफसील से रोशनी डालते हुए कहा कि मर्दान चैम्बर ने इस रीजन के कारोबार को फ़रोग़ देने के लिए मुल्की और गैर मुल्की सतह पर हर तरह के इक़दाम उठाए हैं, क्योंकि मर्दान खैबर पख्तूनख्वा का दूसरा बड़ा तिजारती मरकज़ है जिसमें कारोबार के बहुत से मौक़े हैं। वहीदुल्लाह हिम्मत अफगान कमर्शियल अताशी पेशावर और दीगर ओहदेदारों का मर्दान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का दौरा बाहमी तिजारत के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर मर्दान चैम्बर के एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर्स, ताजरों के सदूर जनरल सेक्रेटरीज और मीडिया के नुमाइंदों ने कसीर तादाद में शिरकत की। मर्दान चैम्बर के सदर ज़ाहिर शाह ने मर्दान चैम्बर के अगराज और मकासद पर तफसील से रोशनी डालते हुए कहा कि मर्दान चैम्बर ने इस रीजन के कारोबार को फ़रोग़ देने के लिए मुल्की और गैर मुल्की सतह पर हर तरह के इक़दाम उठाए हैं, क्योंकि मर्दान खैबर पख्तूनख्वा का दूसरा बड़ा तिजारती मरकज़ है जिसमें कारोबार के बहुत से मौक़े हैं। सरगोदा यूनिवर्सिटी में शोबा रियासी के ज़ेर एहतमाम इंटरनेशनल सिम्पोजियम ऑन मैथमेटिकल साइंसेस का इनेकाद किया गया। फ्रांस, इटली और से ताल्लुक़ रखने वाले माहिरीन रियासी समेत माहिरीन की शिरकत। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ महमूद टोकर की इस रिपोर्ट में। हिलाल अहमर पाकिस्तान की जानिब से ज़िला सजावल के बारिश मुतासर इलाकों में फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें 300 मरीजों को चेक किया गया। बारिश और सैलाब के हज़ारों मुतासरीन में राशन खैमे, साफ पानी और अद्वियात फराहम की गई। मज़ीद देखते हैं गुलशेर मीर की इस रिपोर्ट में। हिलाल अहमर पाकिस्तान की जानिब से ज़िला सजावल के बारिश मुतासरा इलाके के गाँव रायब आमरों में फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें 300 मरीजों का चेकअप भी किया गया। ज़िला सजावल के मुख्तलिफ देहातों के बारिश और सैलाब के हज़ारों सैलाब मुतासरीन में राशन, खीमे, साफ पानी और अद्वियात फराहम किए गए हैं। हाजी मोहम्मद हनी मेमन, मेंबर हिलाल अहमर सिंध कमेटी और ज़िला सेक्रेटरी हिलाल अहमर बारिश और सैलाब मुतासरीन की खिदमत में पेश हैं। जैसे बरसातों का मौसम शुरू हुआ है तो हिलाल अहमर की ताउन से हम ठट्टा और सजावल के मुख्तलिफ इलाकों में मेडिकल टीमें हमने लगाई हैं और अब तक हम 40 के करीब मेडिकल कैंपें लगा चुके हैं, जिसमें 4000 लोगों का हम इलाज करा चुके हैं। यहाँ पे डॉक्टर है, फीमेल डॉक्टर है, मेल डॉक्टर है जो उनको चेकअप करते हैं और मुफ्त दवाएँ देती हैं, क्योंकि यहाँ जो जैसे बरसात का मौसम हुआ था तो मुख्तलिफ बीमारियाँ फैल गई थी और इस सिलसिले में चमड़ी की बीमारी का बहुत ज़्यादा शिकायत है। तो ये टीमें काम कर रही हैं और इंशाल्लाह ये अभी अगले 2-3 महीने तक काम करती रहेंगी और हमारी कोशिश है कि हम ठट्टा और सजावल के हर यूसी में पहुँचें और उनके लिए मेडिकल कैंप लगाएं, जो उनका चेकअप करवाएं, उनको दवाएं मुहैया करें
اور آج اس گاؤں میں ہم نے ایک واٹر پلانٹ بھی لگایا ہے ولیج رائب آمروں میں جو 15,000 لیٹر پانی. سوات موٹر وے پر کوسٹر میں سیاسی تکرار پر نوجوان کے قتل کا واقعہ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا. اجلاس میں کمشنر مالاکنڈ، RPO مردان، DPO مردان اور دیگر متعلقہ حکام شریک ہوئے. اس موقع پر وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ مفرور ملزمان کو جلد انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے، متعلقہ حکام مؤثر پروسیکیوشن یقینی بنائیں. اس موقع پر وزیر اعلیٰ سے متاثرہ خاندان نے ملاقات کی. وزیر اعلیٰ کی لواحقین کو 50 لاکھ روپے پیکج اور سرکاری ملازمت دینے کا اعلان. آپ کو بتائیں کہ سوات موٹر وے پر کوسٹر میں سیاسی تکرار پر نوجوان کے قتل کا واقعہ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا. اجلاس میں کمشنر مالاکنڈ، RPO مردان، DPO مردان اور دیگر متعلقہ حکام شریک ہوئے. اس موقع پر وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ مفرور ملزمان کو جلد انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے، متعلقہ حکام مؤثر پروسیکیوشن یقینی بنائے. اس موقع پر وزیر اعلیٰ سے متاثرہ خاندان نے ملاقات کی. وزیر اعلیٰ کی لواحقین کو 50 لاکھ روپے پیکج اور سرکاری ملازمت دینے کا اعلان. فتح جنگ میں عرس محببین کی سالانہ عرس کی موقع پر محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس میں خطیب صاحبزادہ سید عتیق الرحمان بخاری نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر ہی دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے. آخر میں سید محمد قاسم شاہ ہمدانی سیالوی سجادہ نشین دربار عالیہ پیر سید احمد شاہ ہمدانی سیالوی نے دعائیہ کلمات میں تمام مہمان گرامی کا شکریہ ادا کیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید تفصیلات سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز.